اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو، میں آپ کا بھائی شوکت شاہ، اور تسی ویکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شوکت گوٹ فارم۔ تو دوستو، چک مدرسہ منڈی آیا جناب، چک مدرسہ منڈی لگ دی ہے ہفتے والے دن، ضلع بہاول نگر شہر اور چشتیاں دے جناب درمیان دے وچ۔ تو دوستوں، چک مدرسہ منڈی سے گھریلو جانوروں کے ریٹ چیک کرانے، ویڈیو لاسٹ دیکھنے، ویڈیو شروع کرنے پہلے ساری چھوٹی گزارش ہے کہ جنہیں دوست آج تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سارے چینل کو سبسکرائب کرنے، گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو دوستوں، پہلے نمبر سے جناب بکرا چیک کریں، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جناب، یہ آخر دیں پیور مدرسہ منڈی کا جناب بریڈر چپے سنگھ۔ تو منہ کی ہے بھائی؟ کھیرا ہے، ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ، یہ کھیرا جانور ہے جناب، چیک کر سکتے ہیں، ہائٹ لائن چیک کرے جناب، جانور سیدھا کرے جا اور منہ کرے دا، یہ جناب چیک کرے، ماشاء اللہ جی، ہائٹ لائن چیک کرے اس جانور کی، بہت ہی خوبصورت ہے جناب۔ تو چاہے ریٹ کی کرتا پیا تھا 100,000 روپیہ، تو فائنل فائنل کن دے دے سو 90,000 دا، فائنل 90,000 چھڑ دے، یہ فائنل جناب 90,000 دا لگ جاسے جناب۔ بریڈر ہے ماشاء اللہ، بریڈر چیک کر سکتے ہیں جناب، تو کھیرا منہ کھیرا ہے جناب، تو یہ چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا جناب۔ آج جناب تمہیں مدرسہ منڈی دے تمہیں ریٹ چیک کرانے نے کہ آج کل دے سردیاں دے موسم کس طرح کے ریٹ چل رہے ہیں، دوستوں ریٹ چیک کرا دینا۔ جناب مین روڈ تے جناب منڈی لگتی ہے جناب، ہوں آپ منڈی چل کے ریٹ چیک کرانے ہیں۔ تو دوستوں، اس بائی کو بھی ماشاء اللہ دو جانور پھرتے ہیں، یہاں کا بھی ریٹ چیک کریں، یہ منہ کھیرے نے، ہلو کھیرے نے، یہ جناب کھیرے پٹھورے نے، ماشاء اللہ چیک کریں، ماشاء اللہ بہت ہی پیارے جناب، یہ چیک کر سکتے ٹورے تھوڑے جی، چیک کر اے اولے کا کی ریٹ کیا جی؟ یہ 80,000 ہے، تو پہلے کا یہ 60,000، تو فائنل کنے کنے دے دے سے؟ یہ جناب آج تازہ ریٹ چیک کرا رہے ہیں مدرسہ منڈی کے جناب، تو 80,000 ایک دم مانگ رہے ہیں کھیرے جانور نے، ایک دا 60,000، باقی ریٹ اس ٹائم زیادہ کر رہے ہیں، باقی جڑا بھائی خریدنا چاہے تو یہ سستے بھی کر دے سی اس تو، ٹھیک۔ جوڑی کا کیا منگتا خلا؟ جوڑی کا کیا منگتا خلا؟ 52,000۔ کتنے کتنے مہینے کا ہے؟ اچھا، قربانی تو پہلے تو جمے ہونے، یعنی کہ 7-7 مہینے دے، 8-8 دے، یہ جناب 7-8 مہینے دے، 52,000 قیمت مانگتا پیا جناب، ٹھیک ہو گیا۔ یہ جناب بائی کل بکرا، اے بکرا منہ کتنا ہے؟ 14 ہے، کیا ریٹ کرتا ہوتا ہے؟ 1,20,000، 1,20,000 14 ہے، تو آ کالا پٹورا کھیرا دوں، یہ کھیرا یہ کی ریٹ کرتا پیا؟ یہ 55,000، یہ 1,20,000، یہ فائنل کنے لا دے سے آئے بکرا؟ 1,15,000 تھا، یہ کالا، کالا 50,000 تھا، یہ جناب آج کل دے ریٹ چل رہے ہیں جناب، 50,000 کالا بیتل ہے جناب، ایک مکھی چینے سے منہ چار دند ہے جناب، تو 1,15,000 لا رہے ہیں، ٹھیک ہے جناب، مہربانی۔ تو یہ جناب جوڑی آ گئے جناب، کھیرے نے، یہ جناب کھیرے ماشاء اللہ، کنی کنی عمر دچا اس نے بٹھورے چیک کرے، اج ماشاء اللہ خوبصورت جانور آ رہے ہیں منڈی دے وچ، تے ریٹ کی کرتا پیا چاچا دوواں دا؟ پکا اکو، ہاں پکا اکو ریٹ فائنل 1,25,000، 1,25,000 یعنی کہ 62,000 روپے دے وچ، یہ جناب 62,000، اگر کوئی لاکھ دے تو پھر دے دے سے نہیں دے دے، لاکھ دا مال ہے تے لاکھ دا لے تیرا تو پہلے سلاکھ ویڈیو کسے گراؤنڈ میں کھائی جاندا، اے جناب چیک کر سکدے نے، 1,20,000 روپے جناب، 1,20,000 کہ 1,25,000 منگائے، 1,25,000 فائنل، 1,25,000 جناب انہاں دی قیمت کر دے، پکے کھیرے، ٹھیک ہو۔ اے جناب اس بائی کول نے جناب اے ہن اور منہ کر لائے، میں کرنا بکرا تے کوڑا دے جناب چیک کر، ٹھیک ہو گیا، 1,25,000 جناب انہاں دی قیمت منگدا پیا، الیاس جویا میرا نام ہے، الیاس جویا بھائی، موبائل نمبر ہی دے چے موڑا، 0301 2958 803 3، گھر دی بکری میری 40 جانور، ٹھیک ہو گیا، گھر دے جناب جانور نے اس بھائی دے، 1,25,000 جناب انہاں دی قیمت کردا پیا، رعایت کر دے سی رات دے نال جناب، ٹھیک ہو گیا۔ تو دوستوں، وہ جانور چیک کرانے نے جڑے اصل مدرسہ منڈی دے ہون، اے نہیں کہ سارا چھری والا جانور اسی نہیں چیک کراواں گے، جڑا جانور چیک کراواں گے یعنی کہ راکھو جانور چیک کراواں گے رکھن والے، تے اے جناب بریڈر کھلوتا ہے،
منہ کتنا ہے؟ منہ پورا ہے چھ دان بریڈ ہو. کیا ریٹ کرتا پہ؟ ریٹ کیا منگی جانا؟ 1,60,000. 1,60,000 یار، یہ ڈیمانڈ زیادہ کرتا پیا، باقی ٹھیک ہو گیا. آج جناب جانور بڑے ماشاء اللہ خوبصورت آج جناب منڈی چائے نے. چاچا یہ منہ کتنا ہے؟ چار دند ہے. یہ چار دند جناب بکرا ہے ماشاء اللہ، تو ماشاء اللہ صحت مند ہے جناب، ڈبل ہڈی کے بچے جناب. تو کیا ریٹ زیادہ کر؟ 95,000. تو فائنل کنے دا لا دے سر؟ فائنل 85,000 دا. منہ چار دند جناب بکرا ہے، تو یہ بریڈر واسطے نہیں رکھ سکتے، پالن واسطے جناب جانور تھی رکھ سکتے ہیں جناب. یہ جناب آج دیتا تھا ریٹ دوستوں چیک کرا رہے ہیں مدرسہ منڈی دے. جناب 17 ستمبر ہے جناب، تو دوستوں آج فریش ویڈیو انشاءاللہ ملتی پی مدرسہ منڈی جناب اپڈیٹ. یہ جناب دو بچوں والی بکری چیک کرا دینے ہیں دوستوں ماشاء اللہ. تلے کی شاپ ہے؟ پہاڑ تو بٹھورا ہے. یہ جناب پہاڑ تو بٹھورا جناب اس بکری تلے کتنا سو ہے بکری؟ تری سو ہے. تو کیا ریٹ منگی جانا ہے؟ 50. فائنل کتنے دے سے؟ اچھا 82,000 لا دے. دو بچے نے جناب، تو 82,000 روپے ریٹ کرتا پہ جناب. ٹھیک ہو جناب مہربانی. یہ جناب جڑے روڈ تو جانور آ رہے ہیں انہوں نے آپ ریٹ چیک کرا رہے ہیں جناب. مین روڈ تو جناب جانوروں کے ریٹ چیک کرا رہے ہیں. جڑا خوبصورت جانور ہوا ان شاء اللہ چیک کراؤں گے دوستوں. اے جناب قربانی والے جانور تین لائی ہوتا. یہاں کا کیا ریٹ کرتا ہوتا تیرا آیا کھیرے نا؟ کیا ریٹ کرتا ہوتا تریا کا؟ تریا کا کیا ریٹ کرتا ہوتا؟ ریٹ دس تو. ایک تو 40,000 تو یہاں کا 32,000 ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ جناب قربانی کا جانور نے 2023 کی قربانی والے. یہ جناب دوستوں بچے چیک کرے نے. کتنا مہینے کا بھائی؟ 5 مہینے. چنگی جناب جال آ رہے چیک کر سکتے بچے دی ماشاء اللہ بہترین ہے. کھلی کھالتا جناب. کتنا ریٹ آکا ہے؟ 45,000. 45,000 جناب ریٹ کرتا پیا. فائنل کنے لا دے سر؟ فائنل کنے دے دے سر؟ ہزار چھاڑ دے سر. ہزار یاد کر دے سر. باقی جانور چیک کرے ماشاء اللہ 44,000 روپے دے وچ بچہ بہترین ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں. تو دوستو آج دی ویڈیو اتنی ہے. دوستوں ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور کمنٹ کر کے ضرور دسنا کہ آج دی ویڈیو کیسی لگی اور آج جانور کیسے لگے ہیں. تب تک کے لیے دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ. گوڑلا جا والا گوڑلا چنگا گوڑلا.